अस्सलाम वालेकुम। पेश करती हूँ बेशुमार दुरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आलो औलाद पे। हम आज उन 4 पैगंबरों के बारे में बात करेंगे जिनके बारे में कहा जाता है कि वो ज़िंदा हैं। 4 पैगंबरों में सबसे पहले हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम एक ऐसी शख्सियत हैं जिनका जिक्र कुरान मजीद में सिर्फ़ एक दफ़ा सूरह कहफ में आया है। उल्मा का ख्याल है कि मदीना मुनव्वरा में जब दज्जाल आएगा तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ही मदीना से उसके मुकाबले में निकलेंगे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का नाम वलिया है। वलिया सिरियानी ज़ुबान का लफ्ज़ है। अरबी ज़ुबान में इसका तर्जुमा अहमद है और खिज़र इनका लक़ब है। खिज़र का लक़ब पाने की वजह यह है आप अलैहिस्सलाम जहाँ बैठते वहाँ सब्ज़ा उगाता, जहाँ कदम रखते सब्ज़ा नमूदार हो जाता। खिज़र के मायने सब्ज़ के हैं, इसलिए आप अलैहिस्सलाम का लक़ब खिज़र था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम को बताया था कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम एक बादशाह के फर्जंद थे जो इन्हें अपना जानशीन बनाना चाहते थे, मगर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने ना सिर्फ जानशीनी से इनकार किया बल्कि वहाँ से भागकर दूर बियाबान में चले गए। वहाँ जाके ऐसे गुम हुए कि कोई शख्स आपको तलाश ना कर सका। इस सफ़र के दौरान आप अलैहिस्सलाम को आबे हयात का चश्मा मिला, जिसका पानी पीकर आप अलैहिस्सलाम ताहया जिंदगी पाने में कामयाब हो गए, जिसकी वजह से हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम क़यामत तक जिंदा रहेंगे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के क़यामत जिंदा होने के आसार बखूबी मिलते हैं। एक रवायत में आता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया से पर्दा कर गए तो सहाबा कराम का मजमा मौजूद था। वहाँ एक शख्स आया, उसकी कुछ दाढ़ी स्याह थी और कुछ सफ़ेद थी। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि वो मजमा चीरता हुआ हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचा। वहाँ पर कुछ कलमात कहे और वापस चला गया। बाद सहाबा ने पूछा कि उस शख्स को कोई जानता है? तो हज़रत अबू बकर सदीक और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जी हाँ, ये जो बंदा आया है वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भाई हज़रत खिज़र है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत बख्शी है कि वो जिंदा आदमियों की शक्ल में आकर लोगों की इमदाद मुख्तलिफ सूरतों में करते हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवरी का मकसद वही रहा है जो औलिया और सूफिया कराम का रहा है, लोगों को अपने अलूम से नफ़ा पहुँचाना, लोगों को दीन की बातें बताना। बल्कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम समंदर में अल्लाह के हुक्म से लोगों की रहनुमाई भी करते हैं। वो अल्लाह के एक नेक बंदे हैं, उनको अल्लाह ने दीनी अलूम से नवाजा है। आप बहुत ही आला खानदान से तल्लुक़ रखते हैं और आपके आबाओ अजदाद बादशाह थे। बाज़ आरफीन ने फरमाया है कि जो मुसलमान उनका और उनके वालिद का नाम और उनकी कुनियत याद रखेगा, इंशाअल्लाह ताला उसका खात्मा ईमान पर होगा। लिहाजा हो सके तो आप भी इस कुनियत को याद रखिएगा। उनकी कुनियत ये है, अबू अल अब्बास वलिया बिन मुल्कान। नाजरीन, दूसरे जिंदा नबी हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम हैं। कुरान पाक में हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का जिक्र 2 मकामात पर आया है। तफसीर मज़हरी में मज़कूर है कि हज़रत इलियास को एक आतशीन घोड़े पर सवार करके आसमान की तरफ उठा लिया गया था और वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरह जिंदा हैं। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक हदीस मरवी है कि हम लोग एक जहाद में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे कि रास्ते में एक आवाज़ आई कि या अल्लाह, तू मुझको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में बना दे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अनस, तुम इस आवाज़ का पता लगाओ। तो मैं पहाड़ में दाखिल हुआ तो अचानक ये मंजर नजर आया कि एक आदमी सफ़ेद कपड़ों में मलबूस लंबी दाढ़ी वाला नजर आया। जब उसने मुझे पूछा कि तुम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हो, तो मैंने अर्ज़ किया कि जी हाँ। तो उन्होंने फरमाया, तुम हजूर से जाकर मेरा सलाम अर्ज़ करो और ये कह दो कि आपके भाई इलियास आपसे मुलाकात का इरादा रखते हैं। लिहाजा मैं वापस आकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा माजरा बयान फरमाया। जब आप करीब पहुंच गए तो मैं पीछे हट गया। फिर दोनों साहिबान देर तक गुफ्तगू फरमाते रहे और आसमान से एक दस्तरख्वान उतर कर आया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बुला भेजा और मैंने दोनों हजरात के साथ मिलकर खाना खाया। जब हम लोग खाने से फारिग हो चुके
تو آسمان سے ایک بادل آیا اور حضرت الیاس علیہ السلام کو ساتھ لے گیا، اور میں ان کے سفید کپڑوں کو دیکھتا رہ گیا۔ یہاں تک کہ بعض افراد نے یہ بھی کہا ہے کہ حضرت خضر اور حضرت الیاس علیہ السلام ہر سال رمضان کے مہینے میں بیت المقدس میں اکٹھے ہوتے ہیں اور روزے رکھتے ہیں، اور ہر سال حج کے لیے مکہ مکرمہ جایا کرتے ہیں، اور سال کے باقی دنوں میں حضرت الیاس جنگلوں اور میدانوں میں چکر لگاتے رہتے ہیں، اور حضرت خضر علیہ السلام سمندروں اور دریاؤں کی سیر فرماتے ہیں، اور یہ دونوں حضرات آخری زمانے میں وفات پائیں گے جبکہ قرآن مجید اٹھا لیا جائے گا۔ روح البیان میں ملتا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام خشکی پر منتظم تھے۔ ناظرین، تیسرے زندہ نبی حضرت ادریس علیہ السلام ہیں۔ قرآن مجید میں سورہ مریم آیت نمبر 56 اور 57 میں حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر اس طرح سے ہوا ہے کہ وہ ایک راست باز انسان اور ایک نبی تھے، اور اللہ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو ایک بلند مقام پر اٹھایا تھا۔ بلند مقام سے مراد جنت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ادریس علیہ السلام کو معراج شریف کے موقع پر چوتھے آسمان پر دیکھا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام اللہ کے دین کی تبلیغ کے علاوہ اپنا وقت زمین کی سیاحت میں بھی گزارتے تھے، مگر اس کے باوجود کبھی بھی عبادت الہی سے غافل نہیں رہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ادریس درزی تھے، یعنی آپ کپڑوں کی سلائی بھی کرتے تھے، اور سوئی کے ایک ایک ٹانکے پر سبحان اللہ کہتے تھے۔ شام کو ان سے زیادہ نیک عمل کسی کے نہ ہوتے۔ زمین پر بسنے والے تمام انسانوں کے برابر آپ کا نیک عمل بلند ہوتا تھا۔ ملک الموت اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے آپ سے محبت کرتے تھے۔ ایک روایت کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمان پر اٹھا لیا تھا۔ آپ علیہ السلام نے ملک الموت سے کہا کہ میں موت کا مزہ چکھنا چاہتا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے میری روح قبض کر لے۔ تو اس نے آپ علیہ السلام کی روح کو قبض کر کے اور پھر واپس لٹا دیا۔ اس کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام نے کہا کہ مجھے دوزخ دکھا، پھر دوزخ دکھائی، دوبارہ کہا کہ مجھے جنت دکھاؤ۔ جب جنت میں گئے تو کچھ دیر بعد ملک الموت نے کہا کہ اب آپ علیہ السلام اپنے مقام پر تشریف لے جائیے۔ تو آپ علیہ السلام نے کہا کہ میں یہاں سے نہیں جاؤں گا، یہاں رہوں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے جو کچھ کہا ہے وہ میری مرضی سے کہا ہے، اور وہ جنت میں رہے۔ ناظرین، چوتھے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب یہودیوں کے سامنے نبوت کا اعلان فرمایا تو چونکہ یہودی توریت میں پڑھ چکے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے دین کو ختم کر دیں گے، اس لیے یہودی آپ کے دشمن ہو گئے۔ یہاں تک کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ محسوس فرمایا کہ یہودی اپنے کفر پر ڈٹے رہیں گے اور مجھے قتل کر دیں گے، تو ایک دن آپ نے لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ کون میرے مددگار ہوں گے۔ اللہ کے دین کی طرف 12 یا 19 لوگوں نے یہ کہا کہ ہم خدا کے دین کے مددگار ہیں، ہم اللہ پر ایمان لائے اور آپ گواہ ہو جائیں کہ ہم مسلمان ہیں۔ باقی تمام یہودی اپنے کفر پر ڈٹے رہے، یہاں تک کہ جوش عداوت میں ان یہودیوں نے آپ کے قتل کا منصوبہ بنا لیا، اور ایک شخص جس کا نام تتیانوس تھا آپ کے مکان پر قتل کر دینے کے لیے بھیجا۔ اتنے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ایک بادل کے ساتھ بھیجا، اور اس بادل نے آپ کو آسمان کی طرف اٹھا لیا۔ آپ کی والدہ جوش محبت میں آپ کے ساتھ چمٹ گئی، تو آپ نے فرمایا کہ اماں جان، اب قیامت کے دن ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی، اور بادل نے آپ کو آسمان پر پہنچا دیا۔ اس وقت آپ کی عمر 33 برس تھی، اور یہودی باہر کھڑے تتیانوس کا انتظار کر رہے تھے۔ جب کافی دیر ہو گئی اور وہ واپس نہیں آیا تو اس وقت تمام یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گھر کی طرف چل پڑے۔ انہوں نے وہاں ایک شخص کو پایا جس کا چہرہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا تھا۔ یہودیوں نے اس شخص کو قتل کر ڈالا۔ اس کے بعد جب تتیانوس کے گھر والوں نے غور سے دیکھا تو صرف چہرہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تھا، باقی سارا بدن تتیانوس ہی کا تھا۔ تو اس کے اہل خاندان نے کہا، اگر یہ مقتول حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں تو ہمارا آدمی کدھر ہے؟ اور اگر یہ ہمارا آدمی ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہاں گئے؟ اس پر خود یہودیوں میں جنگ و جدل کی نوبت آ گئی، اور یہودیوں نے ایک دوسرے کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ اللہ پاک نے قرآن مجید میں اس واقعے کو اس طرح بیان فرمایا ہے کہ
کافروں نے مکر کیا اور اللہ نے ان کے حالات کی خفیہ تدبیر فرمائی، اور اللہ سب سے بہتر چھپی تدبیر بنانے والا ہے۔ یاد کرو جب اللہ نے فرمایا، اے عیسیٰ میں تجھے پوری عمر تک پہنچاؤں گا اور تجھے اپنی طرف اٹھاؤں گا اور تجھے کافروں سے پاک کر دوں گا اور تیرے پیروکار کو قیامت تک تیرے منکروں پر غلبہ دوں گا، پھر تم سب میری طرف پلٹ کر آؤ گے تو میں تم میں فیصلہ فرما دوں گا جس بات پہ جھگڑتے ہو۔ بخاری شریف اور مسلم شریف کی روایات میں ہے کہ قرب قیامت کے وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر اتریں گے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت پر عمل کریں گے اور دجال کو قتل کریں گے اور 7 برس تک دنیا میں عدل فرما کر وفات پا جائیں گے اور مدینہ منورہ میں گنبد خضرا کے اندر مدفون ہوں گے۔ مختصر یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہودیوں کے ہاتھوں قتل نہیں ہوئے اور اللہ نے آپ کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک اپنی فرما برداری میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں ناظرین کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔